السلام علیکم ناظرین آج کی ہماری ایمان فروز کہانی ہے امانت کا امتحان زندگی میں ہر انسان کو کبھی نہ کبھی ایک ایسا موقع ضرور ملتا ہے جہاں اس کا ایمان اس کا ضمیر اور اس کی ایمانداری آزمائی جاتی ہے کبھی یہ امتحان دولت کا ہو سکتا ہے کبھی راز کا اور کبھی کسی کے اعتماد کا بھی مگر اصل میں یہ امتحان نہیں یہ موقع ہوتا ہے کہ انسان دکھا سکے کہ وہ اللہ کی نظر میں کیسا ہے عمر ایک دیانتہ نوجوان تھا ایک پرائیویٹ کمپنی میں بطور اکاؤنٹنٹ کام کرتا تھا گھر کے آلات اچھے نہیں تھے والد بیمار تھا بہن کی شادی قریب اور تنخواہ معمولی سی ایک دن کمپنی کے مالک نے غلطی سے بڑی رقم اس کی ذاتی اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دی عمر کے دل میں جنگ چھڑ گئی ایک طرف فقیر ضرورت اور مجبوری دوسری طرف ضمیر ایمان اور خوف خدا شیطان نے دل میں وسوسہ ڈالا کچھ دن کے لیے رکھ لو بعد میں واپس کر دینا لیکن دل کہتا تھا اگر یہ رقم تیری نہیں تو ایک لمحہ بھی تیرے پاس امانت ہے قرآن پاک کی ایک آیات اس کے دل میں بار بار گونجنے لگی بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں ان کے اہل کے ثبوت کرو عمر نے یہ یاد یاد کی امانت لٹاؤ اس کے ہاتھ کاپنے لگے اس نے دعا کی یا اللہ میرا ایمان بچا لے میرا صبح ہوتے ہی وہ دفتر گیا اور مالک کے سامنے سب کچھ سچ بتا دیا مالک چند لمحہ خاموش رہا پھر مسکرایا عمر میں نے یہ رقم جان بوجھ کر تمہارے اکاؤنٹ میں ڈالی تھی یہ تمہارا امتحان تھا عمر کے آنسو بہنے لگے حدیث شریف میں ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب کسی کے پاس امانت رکھی جائے تو وہ اسے ادا کرے تو وہ مومن ہے اور جو خیانت کرے وہ ہم میں سے نہیں سنین ابن ماجہ شریف میں مالک نے کہا میں نے تمہیں تین بار ازمایا پہلی بار دفتر کی رقم سے دوسری بار دستخط کی فائل سے اور آج بڑی رقم سے انہوں نے تینوں بار امانت لوٹائی پھر مالک نے ایک لفافہ عمر کے ہاتھ میں دیا اور کہا یہ بونس نہیں تمہارے ایمان کا انعام ہے عمر نے شکر کے آنسوں کے ساتھ کہا اللہ کبھی مایوس نہیں کرتا انہیں جو ایماندار رہتے ہیں پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول علی کے ذہن میں آیا امانت داری ایمان کا حصہ ہے اور خیانت نفاق کی نشانی ہے وقت گزرتا گیا عمر کے نیکی میں اس کے نصیب کو بدل دیا اللہ نے اس کے رزق میں برکت دی بہن کی شادی عزت سے ہوئی اور والد کی صحت یاب ہو گئے لیکن ایک دن ایک نیا امتحان آیا اس کے دوست کے اس کے دوست نے اس کے پاس ایک خفیہ فائل امانت کے طور پر رکھی اس فائل میں کچھ راز تھے جو کمپنی کو نقصان سے بچا سکتے تھے اب شیطان نے پھر سر اٹھایا اگر تم چاہو تو یہ فائل لے کر بڑا عہدہ حاصل کر سکتی ہو پھر اس کے ذہن میں ایک قرآن باقی ہے یاد آئی اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے خیانت نہ کرو اور نہ اپنی امانتوں میں خیانت کرو سلطنت انفال آیات نمبر ستائیس عمر نے فائل واپس کر دی اور کہا جس نے مجھے ایمان دیا وہی میرا نصیب بہتر بنا دے گا جس نے اس کے دوست کی آنکھوں میں آنسو آ عمر آج تم نے مجھے یاد دلا دیا یہ ای امانت کا مطلب کیا ہوتا ہے ایک دن کمپنی کے مالک نے عمر کو جنرل مینیجر بنا دیا پھر اسے حدیث یاد آئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص امانت داری سے محروم ہو گیا اس سے ایمان اٹھے گا مسند احمد شریف سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے جس نے اپنے امانت کی حفاظت کی اللہ اس کے رزق عزت اور ایمان یہ حفاظت کرتا ہے عمر کے چہرے پر سکون تھا اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تُو نے مجھے ایماندار بنایا ایمانت دار بنایا اور میرے ایمان کا بچا لیا ہے صرف مال یا چیز نہیں یہ کردار فروسہ اور ایمان کا میار ہے جو شخص ایمانت دار ہے اللہ اس کے لئے زمین و آسمان سے رزق کے دروازے کھول دیتا ہے جزاک اللہ خیر اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو سبسکرائب کریں لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ ایمان ایمانت اور سچائی کے یہ پیغام مزید دلوں تک پہنچ سکے اللہ ہمیشہ ہمیں ایمانت دار بنائے آمین یا رب العالمین